نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. ترجمہ سورة الأحزاب ركوع نمبر 4 آیت نمبر 28. يا أيها النبي اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قل لی ازواجک آپ کہہ دیجئے واسطے آپ کے ازواج کے ان کنتن اگر تم ہو تریدن الحیات الدنیا وا واو دال ارادہ اسی سے ہے توردنا تم ارادہ کرتی ہو تم چاہتی ہو الحیات الدنیا دنیا کی زندگی وزینتہا اور زینت اس کی ہا کی ضمیر دنیا کی زندگی کی زینتوں کی طرف جا رہی ہے دنیا کی زندگی کی طرف جا رہی ہے وزینتہا اور زینت اس کی فتعالینا پس تم آؤ امتیر کننا میں فائدہ دوں تم کو کننا کی ضمیر امہات المومنین کی طرف ہے اسرح کننا میں رخصت کر دوں تم کو سراحا جمیلا رخصت کرنا جمال والا عزت والا وَإِن كُنْتُنَّ اور اگر تم ہو تردن اللہ و رسولہ تم ارادہ کرتی ہو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا والدار والآخرتا اور گھر آخرت کا فَإِنَّ اللَّهَ پس بشک اللہ اعدن للمحسناتی اس نے تیار کیا ہے عین دال دال واسطے محسنات کے مِن قُنَّا تم میں سے اجرن عظیما ایک اجر بہت بڑا یا نساء نبی اے نساء اے عورتو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مَن یَأْتِ مِن قُنَّا جو کوئی وہ لے کر آئے گی تم میں سے جو کوئی وہ لے کر آئے گی تم میں سے بفاخشت مبینہ ساتھ فحش مبینہ تن بین کلیئر کٹ کھلم کھلا اعلانیہ یضاعف لہا وہ بڑھا دے گا واسطے اس کے العذاب عذاب ضعف فائن دگنا دخرا وَكَانَ ذَلِكَ اللَّهِ يَسِّيرًا اور یہ وہ ہے اوپر اللہ کے آسان وَمَنْ يَقْنُتْ قَوْفْ نُونْتَا فرما برداری کرنا اطاعت کرنا اور جو کوئی وہ فرما برداری کرے گی اور جو کوئی وہ فرما برداری کرے گی مِن قُنَّا تم عورتوں میں سے لِلَّهِ وَرَسُولِهِ واسطے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وَتَعْمَلْ صَالِحًا اور تم عمل کرو گی صالح نُؤْتِيهَا ہم دیں گے اس کو حمزہ تایا ہم دیں گے اس کو اجرہا اجر اس کا بدلہ اس کا مرتین دو دفعہ
دو بار. وَأَعْتَدْنَا اور تیار کیا ہے ہم نے لہا واسطے اس کے رزقن کریما ایک رزق عزت والا. کاف را میم. یا نساء النبی یہ عورتو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لَسْتُنَّكَ أَحَدٍ مِّنَ النِّسَائِ نہیں ہو تم طرح کسی ایک کے عورتوں میں سے اِنِ تَقَيْتُنَّ اگر تم عورتیں تقویٰ کرو ڈرو پرہیزگاری کرو بچو تم پرہیزگاری کرتی ہو تقویٰ کرتی ہو تم بچتی ہو تم ڈرتی ہو تو کیا کرو فلا تحزعنا پس نہ تم نرمی کرو پس نہ تم ہلکی کرو نہ تم پست کرو نہ تم نرم کرو بالقولی ساتھ بات کیوں نہ کرو فیاتما پس وہ تما لگا لے گا پس وہ امید لگا لے گا الذی فی قلبہ مرض وہ جو بیچ دل میں اس کے کوئی مرض ہے ایک بیماری ہے وَقُلْنَا اور تم کہو قَوْلًا مَعْرُوفًا اور تم کہو ایک بات معروف دستور کے مطابق اچھی سیدھی وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّا اور تم ٹکی رہو قرار پکڑو وقار سے بیٹھو بیچ بُيُوت بیت کی جمع بیوت گھروں میں تم عورتوں کے وَلَا تَبَرَّجْنَا اور نہ تم تبرج کرو باراجیم برج کہتے ہیں کسی نمائیہ چیز کو باراجا کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو نمائیہ کرنا کسی چیز کو پرومننٹ کرنا ہائی لائٹ کرنا ایمننٹ کرنا کنسپیکیوس کرنا زیادہ نمائیہ کرنا اور نہ تم تبرج کرو اپنے آپ کو نمائیہ کرو اپنے آپ کو زیادہ ظاہر کرو تبرج الجاہلیت الاولا تبرج جاہلیت کا پہلا یعنی پچھلے دور کی جو جاہلیت کا طریقہ ہے نا تبرج کا تم ویسے تبرج نہ کرو گھروں سے نکلتے وقت وعقمنا اور تم قائم کرو والصلاۃ نماز کو وَآتَيْنَ الزَّكَاةَ اور تم دو تم ادا کرو زکاة کو وَأَطُعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اور تم اطاعت کرو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اِنَّمَا بے شک صرف يُرِيدُ اللَّهُ وہ چاہتا ہے اللہ وہ ارادہ کرتا ہے اللہ لِيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ تاکہ وہ دور کر دے ذال ہا با تاکہ وہ دور کر دے عنکم تم سے الرجس رجس کو ناپاکی کو گندگی کو اہل البیت اے گھر والو ویطہرکم تطہیرا اور وہ پاک کر دے تم کو طہارا اور وہ پاک کر دے تم کو اچھی طرح سے پاک کرنا تو پھر تم کیا کرو وذکرنا اور تم ذکر کرو امر کس کو دیے جا رہے ہیں امر ہے مؤنث کو وذکرنا اور تم ذکر کرو تم یاد کرو مَا يُتْلَا فِي بُيُوتِكُنَّا جو وہ پڑھی جاتی ہیں جو وہ تلاوت کی جاتی ہیں بیچ گھروں میں تمہارے مِنْ آیَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ اللہ کی آیات میں سے اور حکمت میں سے اِنَّ اللَّهَ كَانَ لَطِيفًا خَبِيرًا بے شک اللہ وہ ہے باریک بین اور خبردار
اِنَّ الْمُسْلِمِينَ بے شک سارے کے سارے مسلم مرد وَالْمُسْلِمَاتِ اور مسلم عورتیں وَالْمُؤْمِنِينَ اور مومن مرد وَالْمُؤْمِنَاتِ اور مومن عورتیں وَالْقَانِتِينَ اور فرما بردار مرد وَالْقَانِتَاتِ اور فرما بردار عورتیں وَالصَّادِقِينَ اور سچے مرد وَالصَّادِقَاتِ اور سچی عورتیں وَالصَّابِرِينَ اور صبر کرنے والے مرد وَالصَّابِرَاتِ اور صبر کرنے والی عورتیں وَالْخَاشِعِينَ اور ڈرنے والے خشوع کرنے والے عاجزی کرنے والے ڈرنے والے خشوع کرنے والے عاجزی کرنے والے مرد وَالْخَاشِعَاتِ اور عاجزی کرنے والی عورتیں وَالْمُتَصَدِّقِينَ اور صدقہ کرنے والے مرد وَالْمُتَصَدِّقَاتِ اور صدقہ کرنے والی عورتیں وَالصَّائِمِينَ اور روزہ رکھنے والے مرد ساما صائم صائم کی جمع صائمین صائم کی مؤنث صائما اور صائما کی جمع صائمات وَالصَّائِمَاتِ روزہ رکھنے والی عورتیں وَالْحَافِظِينَ فُرُوجَهُمْ اور حفاظت کرنے والے ان کی شرمگاہوں کی وَالْحَافِظَاتِ اور حفاظت کرنے والیاں وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ اور ذکر کرنے والے اللہ کا بہت زیادہ اور ذکر کرنے والیاں رَبِّ عَيْنِي عَلَى ذِكْرِكَ وَشُكْرِكَ وَحُسْنِ عِبَادَتِكَ اَعَدَّ اللَّهُ تیار کیا ہے اللہ نے لَهُمْ واسطے ان کے یہاں پہ ہم کی ضمیر کن پر جا رہی ہے ان سات صفات سے متصف مومنین اور مومنات کے لیے تیار کیا ہے اللہ نے واسطے ان کے مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا ایک بخشش اور ایک بدلہ ایک جزا ایک اجر بہت بڑا وَمَا كَانَ لِلْمُؤْمِنِينَ اور نہیں وہ ہے واسطے کسی مومن کے وَلَا مُؤْمِنَةٍ اور نہ واسطے کسی مومنہ کے اِذَا جب قَضَى اللَّهُ فیصلہ کر دے اللہ قضا کس کو کہتے ہیں حتمی فیصلہ کرنا وہ فیصلہ کرنا جس کو پورا کرنے کی طاقت اور صلاحیت اور قدرت اور اختیار ہو اور جب وہ فیصلہ کر دے اللہ وَرَسُولُهُ اور اس کا رسول امرن کسی معاملے کا اَن يَكُونَ لَهُمْ خِيَارَتُ یہ کہ وہ ہو جائے واسطے ان کے اختیار یہ کہ وہ ہو جائے واسطے ان کے الخیارتو اختیار خیارو من امرہم معاملے سے ان کے حکم سے ان کے یعنی جب اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن اور حدیث کا حکم آ جاتا ہے پر انسان کے پاس اپنا اختیار عمل نہیں رہتا میں کروں یا نہ کروں نہیں میں نے اپنی باگ اللہ کے ہاتھ میں پکڑا دی وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اور جو کوئی وہ نافرمانی کرے گا یا جس نے وہ نافرمانی کی اللہ و رسولہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فقد پس یقیناً ضل وہ بھٹک گیا گمراہ ہو گیا کہاں ضلالا مبینا ایک گمراہی میں کھلم کھلی وَإِسْتَقُولُ اور جب تم کہہ رہے تھے اور جب تم کہہ رہے تھے لِلَّذِي واسطے اس کے جو یا جس پر اَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ انعام کیا اوپر اس کے انعام کیا اللہ نے اوپر اس کے اور جب تم کہہ رہے تھے واسطے اس شخص کے جس پر انعام کیا اللہ نے اوپر اس کے
وَعَنْعَمْتَ عَلَيْهِ اور تم نے بھی انعام کیا اوپر اس کے اَنْعَمْتَ اور تم نے انعام کیا عَلَيْهِ اوپر اس کے امسک فیل امر ہے واقت حاضر مذکر کو تو روکے رکھ میم سین کاف تھام لینا روک لینا پکڑ لینا تو روکے رکھ علی کا اوپر تیرے زوجہ کا بیوی کو تیری واتق اللہ اور تو ڈر جا اللہ سے تو بچ جا اللہ سے وتخفی فی نفس کا اور تم چھپا رہے تھے اور تم چھپا رہے تھے بیچ نفس میں تمہارے جان میں تمہارے دل میں تمہارے ملاہو مبدی ہی جو اللہ ظاہر کرنے والا تھا اس کو بادال حمزہ اور تم چھپا رہے تھے تم مخفی رکھ رہے تھے بیچ نفس میں تمہارے جو اللہ ظاہر کرنے والا تھا کھولنے والا تھا اس کو وتخشنا سا حاشینیا اور تم ڈر رہے تھے لوگوں سے واللہ احق اور اللہ زیادہ حقدار ہے تخشاہو یہ کہ تم ڈر جاؤ اس سے فلما پس جب قضا پورا کر لیا پس جب پورا کر لیا زیدن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے منہا اس سے کس سے حضرت زینب سے وطرا وطرن حاجت ضرورت پس جب پورا کر چکا زید رضی اللہ تعالی عنہ ان سے حاجت وطرن حاجت زوجنا کہا نکاح کروا دیا ہم نے اس کا نکاح کروا دیا ہم نے تم سے اس کا زوج نکاح کروا دیا نا ہم نے کا تم سے ہاں اس کا کیوں کروایا لکئی تاکہ البتہ تاکہ لا یکون علی المؤمنین حرج نہ وہ ہو لا یکون نہ وہ ہو علی المؤمنین اوپر مومنوں کے حرج کوئی تنگی فی بیچ ازواجی بیویوں کی ادعیائہم ان کے منہ بولے بیٹوں کے نہ وہ ہو کوئی تنگی اوپر بیویوں کے ان کی منہ بولے بیٹوں کے اذا قضوا جب وہ پوری کر لیں جب وہ پوری کر لیں جب وہ تمام کر لیں منہن ان عورتوں سے وطرا حاجت وکان اللہ وکان امر اللہ مفعولا اور وہ ہے معاملہ اللہ کا ہونے والا ما کانا نہیں وہ ہے علی النبی اوپر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے من حرج کوئی بھی تنگی فیما فرض اللہ لہ بیچ جو فرض کیا ہے اللہ نے واسطے ان کے بیچ جو فرض کیا ہے اللہ نے واسطے ان کے سنت اللہ ہی سنت ہے طریقہ ہے اللہ کا فی الذین بیچ ان لوگوں کے جو خلو من قبل جو گزر چکے پہلے سے وکان امر اللہ اور وہ ہے معاملہ اللہ کا قدر مقدورا مقرر کیا ہوا ٹھیک اندازے والا الذین وہ لوگ جو یبلغون رسالات اللہ وہ پہنچاتے ہیں پیغام اللہ کا وہ لوگ جو وہ پہنچاتے ہیں کتاب پیغام اللہ کا وَيَخْشَوْنَهُ اور وہ ڈرتے ہیں اس سے وَلَا يَخْشَوْنَ أَحَدًا إِلَّا اللَّهُ اور نہیں وہ ڈرتے کسی ایک سے سوائے اللہ کے
اور نہیں وہ ڈرتے نہیں وہ خشیت رکھتے کسی ایک سے سوائے یا مگر اللہ کے. وَكَفَا بِاللَّهِ حَسِيبًا اور کافی ہے ساتھ اللہ حساب لینے والا. اللہم حاسبنا حسابا یسیرا. ما کان محمد, نہیں وہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ابا احد من رجالکم, ابا باپ والد, احد کسی ایک کے, من رجالکم مردوں میں سے تمہارے, ولکن رسول اللہ اور لیکن وہ رسول ہیں اللہ کے, وخاتم النبیین اور خاتم ہیں ختم کرنے والے ہیں مہر لگانے والے ہیں. خاتمہ کا مطلب ہے مہر لگا دینا, سیل سٹیمپ. ختم اللہ علی قلوبہم, خاتم ہیں ختم کرنے والے ہیں مہر لگانے والے ہیں نبیوں پر, ان نبیین سارے کے سارے نبیوں پر. وکان اللہ اور وہ ہے اللہ, بکل شیئن علیما ذات ہر چیز کو جاننے والا. یا ایھا الذین آمنوا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, اذکروا اللہ ذکرًا کثیرًا تم ذکر کرو, تم یاد کرو اللہ کو. کیسا ذکر؟ ذکر کرنا بہت کثرت والا. وا اور سبحوہ تسبیح کرو اس کی, سبحوہ فعل امر ہے, تسبیح کرو اس کی, بکرتا واصیلا صبح اور شام. ہو اللذی وہ ذات ہے جس نے, وہ ذات ہے جو, یصلی علیکم وہ درود بھیجتا, وہ رحمتیں بھیجتا ہے اوپر تمہارے, وملائکتہ اور فرشتے اس کے, لیخرجکم تاکہ وہ نکالے تم کو, من الظلمات الى النور اندھیروں سے طرف نور کے, وکان بالمؤمنین رحیما اور وہ ہے ساتھ مومنوں کے رحم کرنے والا. تحیتہم تحفہ ان کا, ہدیہ ان کا, گفٹ ان کا, دعا ان کی, تحفہ ہدیہ دعا ان کا, یوم دن, یلقونہ وہ ملاقات کریں گے اس سے, لام قافیا, وہ ملاقات کریں گے اس سے, سلام کیا ہوگا تحفہ, سلام علیکم طبتم فادخلوها ہے نا فرشتوں کی دعائیں, وہ ملاقات کریں گے اس سے سلام سلامتی ہو, وعدہ اور تیار کیا ہے, لہم واسطے ان کے اجر کریما ایک اجر عزت والا. یا ایہا النبی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, انا بشک ہم نے, ارسلنا کا بھیجا ہم نے آپ کو, شاہدا و مبشرا و نذیرا, شاہدا خوشخبری دینے والا, و مبشرا شاہدا گواہی دینے والا, شین ہا دال گواہی دینے والا, و مبشرا خوشخبری دینے والا, و نذیرا اور برے انجام سے متنبہ کرنے والا, و اور داعیاً الی اللہ پکارنے والا, پکارنے والا طرف اللہ کے, کیسے؟ اپنی مرضی سے, بِإِذْنِ ہی ساتھ اس کے حکم کے, وَسِرَاجًا مُنِيرًا اور ایک چراغ روشن نور والا چمکتا ہوا, وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ اور خوشخبری دے دو مومنوں کو,
بِأَنَّ لَهُمْ مِنَ اللَّهِ فَضْلًا كَبِيرًا بِأَنَّ ذات کے بے شک. اور خوشخبری دے دو مومنوں کو ذات کے بے شک, لَهُمْ واسطے ان کے, مِنَ اللَّهِ اللہ سے, فَضْلًا كَبِيرًا ایک فضل ہے بہت بڑا. وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ اور نہ تم اطاعت کرو کافروں کی, وَالْمُنَافِقِينَ اور منافقوں کی, وَدَعْ اور تم چھوڑ دو, اور تم چھوڑ دو, تم اگنور کر دو, تم درگزر کر دو, تم چھوڑ دو, اَذَاهُمْ اذیتوں کو ان کی, وَتَوَقَّلَ اللَّهُ اور تم بھروسہ کرو اوپر اللہ کے, وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا اور کافی ہے ساتھ اللہ وکیل کارساز. یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو, اذا نکحتم المؤمنات جب نکاح کرو تم مومن عورتوں سے, ثم پھر, طلاقتموهن طلاق دے دو تم ان عورتوں کو, من قبلی پہلے سے, ان تمسوهن یہ کہ تم نے چھوا ہو, مس کیا ہو, ٹچ کیا ہو ان عورتوں کو جب نکاح کرو تم مومن عورتوں سے, پھر طلاق دے دو تم ان عورتوں کو پہلے سے یہ کہ تم نے چھوا ہو ان کو, فما لکم علیہن من عدت, فما پس نہیں, لکم واسطے تمہارے, علیہن اوپر ان عورتوں کے, من عدت کسی بھی عدت میں سے, کوئی بھی عدت, تعتدونہا تم شمار کرتے ہو, تم گنتے ہو اس کو, فَمَتِّعُوهُنَّا پس فائدہ دو, سامان دو, مال دو ان عورتوں کو, متا دو, سامان دو, مال دو ان عورتوں کو, وَسَرِّحُوهُنَّا اور رخصت کرو ان عورتوں کو, سین راحا سراحاً جمیلا رخصت کرنا جمال والا, اچھے طریقے سے, بھلے طریقے سے, عزت کے ساتھ. یا ایوہ النبی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, انا بشک ہم نے, احلال حلال کر دیا ہم نے, لکا واسطے آپ کے, ازواج کا ازواج آپ کی, اللہ تی وہ عورتیں جو, وہ عورتیں جو, آتیتا دیا ہم نے آپ کو, دیا آپ نے, آتیتا آپ نے دیا, اجورہن حق مہر ان عورتوں کے, بے شک ہم نے حلال کر دیا ہم نے واسطے آپ کے, ازواج آپ کی وہ جو آپ نے دے دیا حق مہر ان کے, وما ملکت یمینوں کا اور جو مالک ہو دائیں ہاتھ آپ کے, یعنی جو لونڈیاں ہیں آپ کی, جو مالک ہو دائیں ہاتھ آپ کے, بریکٹ میں لکھے لونڈیاں آپ کی, مما اف اللہ علیکا سے جو بغیر جنگ کے اللہ نے اوپر آپ کے, جو بغیر جنگ کے, آپ کو پتا ہے مال فیع کیا ہوتا ہے, مال غنیمت جو جنگ کے ساتھ ملتا ہے, اور مال فیع جو بغیر جنگ ملتا ہے, جو بغیر جنگ کے, بغیر لڑے اللہ نے کس کو دی, اوپر آپ کے, وبنات عمکا اور بیٹیاں تمہارے چچا کی, بنات عمکا اور بیٹیاں آپ کے چچا کی, وبنات عماتکا اور بیٹیاں آپ کے عماتی پھپھیوں کی آپ کی, وبنات خالا خالقہ اور بیٹیاں آپ کے ماموں کی, وبناتی خالاتکا اور بیٹیاں آپ کی خالاؤں کی,
اللہ تی وہ عورتیں جنہوں نے ہاجرنا معکا انہوں نے ہجرت کی ہے آپ کے ساتھ وَامْرَأَةً مُؤْمِنَةً اور عورتیں مومن اور عورت مومن اِن وَحَبَتْ اگر وہ خیبہ کر دے اگر وہ وَحَبَتْ وہ خیبہ کر دے نفسہا نفس کو اس کے جان کو اس کے لِلنَّبِي نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اِن اگر اراد النبی ارادہ کریں چاہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اَيَّسْتَوْا کی حَحَا یہ کہ وہ نکاح کریں گے اس سے اَيَّسْتَوْا کی حَحَا یہ کہ وہ نکاح کریں گے اس سے خالصت اللہ کا من دون المؤمنین خالص کر ہے خاص ہے واسطے آپ کے سے سوائے یا علاوہ مومن مردوں کے قد یقیناً علمنا جانتے ہیں ہم ما فرضنا علیہم جو فرض کیا ہے ہم نے اوپر ان کے فی ازواجہم بیچ ازواج میں ان کی وما ملکت ایمانہم اور جو مالک ہو ان کے دائیں ہاتھ یعنی لونڈیاں ان کی لکیلا تاکہ نہ یقون علیک حرج تاکہ نہ وہ ہو اوپر آپ کے کوئی تنگی کوئی حرج کوئی تنگی وکان اللہ غفور رحیم اور وہ ہے اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا تزجی اس جا کہتے ہیں چلانا چلانا ہانکنا رخصت کرنے کے لیے نکالنا آپ چلا دیں ہٹا دیں الگ کر دیں من تشاء منہن جس کو آپ چاہیں ان عورتوں میں سے آپ چلا دیں الگ کر دیں ہٹا دیں علیحدہ کر دیں پیچھے کر دیں جس کو آپ چاہیں ان عورتوں میں سے کن میں سے ازواج مطہرات میں سے وتؤوی اور آپ اپنے پاس ٹھکانہ دیں اپنے پاس کر لیں اپنے پاس پناہ دیں اور آپ پناہ دیں ٹھکانہ دیں الیکا آپ کی طرف من تشاء جسے آپ چاہیں ومانب طغیتا اور جسے آپ تلاش کریں یا جسے آپ پسند کریں ممن ازلتا سے جس کو آپ نے الگ کیا عین زا لام ازل کہتے ہیں ہٹ جانا الگ ہو جانا کنارہ کش ہو جانا اور جسے آپ تلاش کریں جسے آپ پسند کریں سے جس کو آپ نے الگ کیا فلا جناح علیکا پس آپ کے اوپر کوئی گناہ نہیں یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان ازواج مطہرات کی اجازت دی گئی اور پھر آپ کو یہ بھی آپشن دی گئی کہ آپ جس ان ازواج میں سے جن کو چاہیں اپنے ساتھ رکھیں جن کو چاہیں اپنے سے کچھ دیر دور کر دیں پھر قریب اور دور کرنے کے بعد آپ بعد میں جس کو پسند کریں پھر اس کو قریب کر کے دوسری کو دور کر دیں آپ کے اوپر کسی قسم کی پابندی عدل کی انصاف کی آپ کو مکلف نہیں کیا گیا ذالک ادنا یہ زیادہ قریب ہے دال نون واو ذالک ادنا یہ زیادہ قریب ہے ان یہ کہ تقرا اعینہن وہ ٹھنڈی ہوں یہ کہ وہ ٹھنڈی ہوں یہ کہ وہ ٹھنڈی ہوں اعینہن آنکھیں ان کی ولا یحزننا اور نہ وہ غمگین ہوں ویرضعن اور وہ راضی ہو جائیں بما ساتھ جو آتیتہن کلہن آپ دے دیں ان عورتوں کو سب کے سب وہ عورتیں یعنی آپ ارجا ترجی کا مطلب ہے ارجا ارجا کا مطلب دور کر دینا اور توئی کا مطلب ہے قریب کر لینا آپ کسی بیوی کو دور کر دیں ارجا کی کیفیت کریں
یا تو ہی آپ اس کو قریب کر لیں یا جس کو آپ پسند کریں پھر اس کو اپنے سے دور کرنے دور کیوی کو قریب کر لیں اور قریب کیوی کو دور کر لیں آپ پر کوئی پابندی نہیں ہے اللہ نے فرمایا یہ اس لیے کہ بس وہ زیادہ ایکسپیکٹ ہی نہ کریں نا پھر جب ایکسپیکٹیشنز نہیں ہوں گی پھر آپ ان کے ساتھ معاملہ کریں گے دل کا تو ان کی آنکھیں زیادہ ٹھنڈی ہوں گی واللہ یعلم ما فی قلوبکم اور اللہ وہ جانتا ہے جو بیچ دلوں میں تمہارے وقان اللہ علیما اور وہ ہے اللہ جاننے والا علیمن بردبار لا یحل لکا نہیں وہ حلال واسطے آپ کے النساء عورتیں من بعد سے بعد ولا اور نہ ان یہ کہ تبدل بہن یہ کہ آپ بدل دیں ساتھ ان کو اور نہیں وہ حلال واسطے آپ کے عورتیں سے بعد اور نہ یہ کہ آپ بدل دیں ساتھ ان کو من ازواجن ازواج سے ولو اعجبک حسنہن اور اگرچہ اچھا لگے آپ کو اگرچہ بھلا لگے آپ کو حسن ان عورتوں کا الا ما ملکت یمینوں کا مگر یا سوائے جو مالک ہوں آپ کے دائیں ہاتھ یا سوائے لونڈیا آپ کی وقان اللہ علی کل شیء رقیبا اور وہ ہے اللہ اوپر ہر چیز کے نگران حفاظت کرنے والا صدق اللہ العظیم